दुनिया का सबसे अमीर सहाबी, एक ऐसा सहाबी जिनकी दौलत आज भी बिलियंस ऑफ डॉलर्स बनती है, जिनका बिजनेस इतना बड़ा था कि इवन मुसलमानों की इतनी बड़ी खिलाफत भी उनसे कर्जे लेती थी। इस सहाबी का नाम हम सब अच्छी तरह जानते हैं और इनका नाम था अब्दुल रहमान बिन औफ। खलीफा उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में जब मुसलमानों की खिलाफत दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर थी और खलीफा उस्मान दुनिया के सबसे ताकतवर आदमी थे, तब अचानक एक दिन खलीफा उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु बीमार हो गए और उनकी ये बीमारी इतनी बढ़ गई कि उन्होंने आखिर ऐलान किया कि अगर मैं इस बीमारी से फौत हो गया तो मेरे बाद मुसलमानों का नेक्स्ट खलीफा अब्दुल रहमान बिन औफ होंगे। ये सुनते ही लोग भाग भाग कर अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु के पास आए और उन्हें बताया कि आप इस्लाम के नए खलीफा होंगे। लेकिन हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ ने कहा कि अगर ऐसा है तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, ए अल्लाह मुझे उस्मान से पहले ही मौत दे दे। और ऐसा ही हुआ। इसके कुछ ही अरसे बाद हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ इस दुनिया से चले गए। अब जब अब्दुल रहमान बिन औफ दुनिया से चले गए और उनकी पूरी दौलत तकसीम करने का वक्त आया, ये एक बहुत ही यूनिक मंजर था। कहा जाता है अब्दुल रहमान बिन औफ के पास इतना सोना था कि इस सोने को सिर्फ तोड़ने के लिए कुल्हाड़ियां मंगवाई गईं। उनके खजानों में 26 लाख गोल्ड कॉइन्स पड़े थे जो आज 700 मिलियन डॉलर्स बन गए। इसके अलावा उनके पास 100 घोड़े, 2000 ऊंट और 3000 बकरियां भी थीं और पूरी खिलाफत में उनके पास बहुत सारी ज़मीनें भी थीं। आज हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ की दौलत के बारे में दुनिया में बहुत कन्फ्यूजन है कि आखिर अब्दुल रहमान बिन औफ की असल नेटवर्थ थी कितनी। कुछ लोग कहते हैं आज के ज़माने में उनकी दौलत 60 बिलियन थी, कुछ लोग कहते हैं 600 बिलियन और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि उनकी दौलत 1 ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा थी। लेकिन असल में अब्दुल रहमान बिन औफ की दौलत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अब्दुल रहमान बिन औफ से 500 साल पहले दुनिया का सबसे अमीर इंसान रोमन एम्पायर का मार्कस ग्रासिस था, जिसके पास रोम में सबसे ज़्यादा ज़मीनें थीं और उसके सिर्फ पर्सनल 500 गुलाम थे। मतलब वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी था और कहा जाता है अगर आज वो जिंदा होता तो उसके पास 100 बिलियन डॉलर्स होते। लेकिन अब ये रोमन एम्पायर मुसलमानों की इस खिलाफत के सामने एक छोटी सी आम एम्पायर थी और मुसलमानों की इस खिलाफत में सबसे अमीर आदमी अब्दुल रहमान बिन औफ थे। रहमान बिन औफ थी तो अगर अब्दुल रहमान बिन औफ से 500 साल पहले दुनिया के सबसे अमीर आदमी के पास 20 बिलियन थे तो ऑफ कोर्स अब्दुल रहमान बिन औफ के पास भी एटलीस्ट 20 बिलियन से ज़्यादा ही दौलत होगी। आज दुनिया का सबसे अमीर मुसलमान सऊदी का वलीद बिन तलाल सोलकम है, जिसके पास 16 बिलियन है। मतलब अगर आज भी अब्दुल रहमान बिन औफ दुनिया में होते तो वो आज के ज़माने में भी दुनिया के सबसे अमीर मुसलमान होते। लेकिन अब क्वेश्चन ये है, आखिर अब्दुल रहमान बिन औफ के पास इतनी दौलत आई कहाँ से? अब्दुल रहमान बिन औफ का ताल्लुक मक्का के कुरैश में बनु ज़ोहरा कबीले से था और ये वही कबीला था जिससे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा आमिना का ताल्लुक था। इसीलिए कहा जाता है जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए सबसे पहले उन्हें अब्दुल रहमान बिन औफ की माँ ने अपने गोद में उठाया था और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 10 साल बाद मक्का में अब्दुल रहमान बिन औफ पैदा हुए। अब्दुल रहमान बिन औफ के वालिद मक्का के सबसे अमीर लोगों में से एक थे, जिनका लेदर और परफ्यूम्स का बिजनेस पूरे अरब में फैला हुआ था, जिसके लिए वो कुरैश के साथ सर्दियों में यमन और गर्मियों में शाम जाते थे, जिसका जिक्र कुरान की सूरा कुरैश में भी है। लेकिन इन्हीं में से एक बार जब अब्दुल रहमान बिन औफ के वालिद अपने दोस्तों के साथ एक सफर पर जा रहे थे, अरब के एक बदमाश कबीले ने उन पर हमला कर दिया, उन्हें और उनके दोस्त को मार डाला और उनके ये दोस्त खालिद बिन वलीद के चाचा थे। तो अब अपने बाप के मरने के बाद जवानी में अब्दुल रहमान बिन औफ अपने पूरे कबीले के सरदार बने और मक्का में उनका सारा बिजनेस संभालने लगे और अब्दुल रहमान बिन औफ भी बिल्कुल अपने बाप की तरह बार बार यमन और शाम की तरफ बिजनेस के लिए आने जाने लगे। कहा जाता है एक बार जब अब्दुल रहमान बिन औफ यमन में थे, वहाँ वो एक क्रिश्चियन आलिम के साथ मिले। उस क्रिश्चियन आलिम ने अब्दुल रहमान बिन औफ से एक बहुत ही अजीब बात पूछी कि अब्दुल रहमान, क्या तुम्हारे शहर मक्का में किसी ने अल्लाह का पैगंबर होने का ऐलान तो नहीं किया? जिस पर अब्दुल रहमान बिन औफ ने कहा कि नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ और अब्दुल रहमान बिन औफ वापस मक्का आ गए। अगले साल जब अब्दुल रहमान बिन औफ वापस यमन गए, इस क्रिश्चियन स्कॉलर ने उनसे सेम सवाल किए तो अब्दुल रहमान बिन औफ ने उन्हें दोबारा कहा कि मक्का में कोई भी नबी नहीं आया। तो अगले साल सर्दियों में दोबारा इसी क्रिश्चियन आलिम ने अब्दुल रहमान से सेम क्वेश्चन तीसरी बार पूछा तो अब्दुल रहमान बिन औफ ने फिर कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तीसरी बार उस आलिम ने कहा कि नहीं,
میرے علم کے مطابق مکہ میں اللہ کے نبی کے آنے کا وقت ہو چکا ہے، تو اب جلدی سے واپس جاؤ اور اس نبی کا دین قبول کرو، اور جب تم اس نبی سے ملو تو انہیں میرا یہ پیغام ضرور پہنچانا۔ اس کرسچن کی باتیں سن کر عبد الرحمن بن عوف حیران ہو گئے، لیکن اس کی باتیں بالکل صحیح تھیں، کیونکہ اس سے کچھ ہی عرصہ پہلے مکہ کے غار میں اللہ نے اپنا آخری نبی چن لیا تھا۔ عبد الرحمن بن عوف سیدھا وہاں سے مکہ کی طرف آئے اور یہ ساری کہانی انہوں نے اپنے دوست ابو بکر کو سنائی، جس کے بعد ابو بکر رضی اللہ عنہ عبد الرحمن بن عوف کو لے کر سیدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف کو دیکھا، انہوں نے فرمایا، عبد الرحمن، مجھے تمہارے چہرے پر نور نظر آ رہا ہے، اور جس آدمی کا پیغام تم میرے لیے لائے ہو وہ مجھے سنا دو۔ عبد الرحمن بن عوف یہ سن کر حیران رہ گئے اور انہیں سمجھ آ گئی کہ یہی اللہ کے سچے رسول ہیں، اور اس طرح مکہ کے سب سے امیر لوگوں میں سے ایک عبد الرحمن بن عوف نے اسلام قبول کر لیا۔ اب تک تو عبد الرحمن بن عوف مکہ کے ایک امیر بزنس مین تھے، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد یہ سب کچھ بدلنے والا تھا، کیونکہ مکہ کے باقی سارے بڑے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو چکے تھے اور ان نئے مسلمانوں پر ظلم کرنے لگے تھے۔ آخر حالات اتنے خراب ہوئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نئے صحابہ کو جمع کیا اور انہیں کہا کہ اب مکہ میں رہنا بہت ہی ڈینجرس ہے، تم سب مکہ کو چھوڑ کر حبشہ، ایتھیوپیا کی طرف چلے جاؤ، جہاں ایک نیک بادشاہ نجاشی ضرور تمہارا خیال رکھے گا۔ عبد الرحمن بن عوف بھی ان نئے مسلمانوں کے ساتھ مکہ میں اپنا سب کچھ، سارا بزنس چھوڑ کر حبشہ کی طرف چلے گئے اور وہاں زیرو سے اپنا نیا بزنس بنانے لگے۔ کافی عرصہ حبشہ میں رہنے کے بعد عبد الرحمن بن عوف واپس مکہ آئے، جہاں اب بھی ان کا بہت بڑا بزنس اسٹیبلش تھا۔ لیکن جیسے ہی وہ مکہ پہنچے، مسلمان اب مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے، جس کے بعد آہستہ آہستہ مسلمان مکہ سے مدینہ کی طرف شفٹ ہونے لگے۔ لیکن جب عبد الرحمن بن عوف کے جانے کا وقت آیا، مکہ کے سارے بڑے سردار آ کر عبد الرحمن بن عوف کے سامنے بیٹھے اور ان سے کہنے لگے کہ اگر آپ بھی مکہ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے تو مکہ کی ساری اکانومی تباہ ہو جائے گی۔ مطلب عبد الرحمن بن عوف کے پاس اتنی دولت تھی کہ ان کے جانے سے پورے مکہ کی اکانومی کریش ہو سکتی تھی۔ لیکن جب عبد الرحمن بن عوف نے ان کی بات نہیں مانی، انہوں نے عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کے سامنے ایک شرط رکھی کہ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو ضرور جائیں، لیکن آپ کو اپنا سارا بزنس اور ساری دولت مکہ میں چھوڑ کر جانا ہوگا۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے پاس دو آپشنز تھے، یا تو مکہ میں رہ کر ہمیشہ ایک رچ بزنس مین کی طرح آرام سے اپنی زندگی گزارے، اور یا اپنا سب کچھ چھوڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ کی طرف ہجرت کریں اور وہاں ایک غریب آدمی کی طرح اپنی زندگی دوبارہ شروع کریں۔ تو آف کورس عبد الرحمن رضی اللہ عنہ بغیر کسی جھجک کے اپنا سب کچھ مکہ میں چھوڑ کر خالی ہاتھ مدینہ کی طرف روانہ ہوئے۔ اب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارے مسلمان مدینہ میں جمع ہو گئے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے مسلمانوں کی ایک بہت بڑی میٹنگ بلائی، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے آنے والوں کو مدینہ والوں کے بھائی بنانے لگے۔ اسی طرح ہر مہاجر کو ایک ایک انصاری کا بھائی بنا دیا گیا، لیکن دو مسلمانوں کو بھائی بنانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ضرور دیکھتے تھے کہ جس مہاجر کا اس سے پہلے مکہ میں جو سٹیٹس تھا، اب اسے مدینہ میں بھی سیم سٹیٹس کے انصاری کا بھائی بنا دیا جاتا تھا، مطلب کسان کو کسان کے ساتھ اور بزنس مین کو بزنس مین کے ساتھ۔ اسی لیے جب مکہ کے سب سے امیر صحابی عبد الرحمن بن عوف کو بھائی بنانے کا وقت آیا تو ان کا بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کا سب سے امیر آدمی سعد بن ربی کو بنایا۔ جیسے ہی سعد بن ربیہ عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کو اپنے گھر لے کر گئے، حضرت سعد نے عبد الرحمن سے کہا کہ میں مدینہ کے سب سے امیر لوگوں میں سے ایک ہوں، لیکن میری یہ خواہش ہے کہ میرے پاس جو کچھ بھی ہے اس کا آدھا میں آپ کو دے دوں۔ لیکن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ نے انہیں جواب دیا کہ نہیں، اللہ آپ کے مال ہو اور بھی بڑھائے، میں بس آپ سے صرف ایک ہی چیز چاہتا ہوں کہ آپ مجھے بازار کا راستہ بتائیں۔ تو وہ عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کو مدینہ کے سب سے بڑے بازار یہودیوں کے بازار لے کر گئے، کیونکہ اس وقت مدینہ کی ساری اکانومی پر یہودیوں کا کنٹرول تھا، اور یہودیوں کے سب سے بڑے بزنس مین کا نام تھا ابو رافع۔ یہودیوں نے بہت ہی چالاکی سے مدینہ کی پوری اکانومی کو اپنے کنٹرول میں رکھا تھا۔ جیسے ہی کوئی قافلہ مدینہ کے قریب پہنچتا تھا تو مدینہ پہنچنے سے پہلے ہی یہودی چھپکے سے جا کر ساری امپورٹنٹ چیزیں سستے میں خرید لیتے تھے، اور پھر وہی قافلہ مدینہ پہنچ کر عربوں کو مہنگی چیزیں بیچتا تھا۔ اس سب کا عربوں کو پتہ بھی تھا، لیکن وہ یہودیوں کو کچھ نہیں کہہ سکتے تھے، کیونکہ ان کے سارے بڑوں نے یہودیوں سے سود پر بہت زیادہ قرضے لیے ہوئے تھے،
تو عبدالرحمن رضی اللہ عنہ کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ وہ یہودیوں کی اس اسٹرانگ مارکیٹ میں اپنا بزنس اسٹیبلش کریں۔ تو اپنے پہلے دن عبدالرحمن بن عوف یہودیوں کی اس مارکیٹ میں ادھر ادھر پھرتے رہے اور غور سے اس مارکیٹ کو اسٹڈی کرنے لگے، اور کافی اسٹڈی کرنے کے بعد آخر انہیں سمجھ آ گئی کہ انہیں کون سا بزنس کرنا ہے۔ انہیں سمجھ آ گئی کہ یہودیوں کی اس مارکیٹ میں انہوں نے پیسہ کیسے بنانا ہے۔ لیکن اب مسئلہ یہ تھا کہ عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے پاس اپنا بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے 1 روپیہ بھی نہیں تھا۔ تو وہ سیدھا ایک مسلمان دکاندار کے پاس گئے اور ان کے ساتھ ایک ڈیل کی کہ بغیر پیسوں کے ابھی میں تم سے گھی، بٹر اور کھجور لے کر جاؤں گا اور انہیں اپنے طریقے سے بیچ کر شام کو تمہارے پورے پیسے تمہیں لوٹا دوں گا، اور پروفٹ ہم دونوں کا آدھا آدھا ہوگا، مطلب پروڈکٹ تمہارا اور مارکیٹنگ میری۔ ایسے بزنس کو آج تک پروفٹ شیئرنگ بزنس یا مداربہ کہا جاتا ہے۔ یہ چیزیں لے کر عبدالرحمن بن عوف مدینہ کے اس مارکیٹ میں پھرتے رہے اور کسی طرح ان چیزوں کو بیچ کر انہوں نے تھوڑا سا پروفٹ کمایا، اپنے پارٹنر کو پورے پیسے واپس دیے اور اپنے پروفٹ سے کچھ کھانے پینے کی چیزیں خرید کر اپنے بھائی سعد بن ربی کے گھر لے کر گئے۔ سعد بن ربی یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ جس بندے کے پاس صبح کچھ بھی نہیں تھا، شام کو وہ الٹا ہمارے لیے کھانے کی چیزیں لے کر آیا۔ اسی طرح عبدالرحمن بن عوف ہر دن یہودیوں کی اس مارکیٹ جانے لگے اور تھوڑا تھوڑا پروفٹ کمانے لگے۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد عبدالرحمن بن عوف نے سوچا کہ کیوں نہ میں اس بٹر اور کھجور کو ملا کر اس سے ایک مشہور عرب سویٹ ڈش بناؤں جسے ہیز کہا جاتا تھا۔ تو انہوں نے ایسا ہی کیا اور اس سے عبدالرحمن بن عوف کے پروفٹس ڈبل ہو گئے۔ جیسے ہی عبدالرحمن بن عوف کی دولت تھوڑی بڑھنے لگی، ایک دن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کپڑوں پر کچھ سیلیبریشن کے نشان دیکھے۔ تو عبدالرحمن رضی اللہ عنہ نے انہیں بتایا کہ میں نے شادی کر لی ہے۔ مکہ سے آنے والے سارے مہاجروں میں عبدالرحمن بن عوف پہلے آدمی تھے جنہوں نے مدینہ میں شادی کی تھی، کیونکہ حضرت عثمان کے بعد صرف عبدالرحمن بن عوف ہی شادی کرنا افورڈ کر سکتے تھے۔ شادی کے بعد بھی عبدالرحمن بن عوف کا بزنس بڑھتا رہا اور اب وہ اپنے باقی بزنسز کے ساتھ ساتھ گھوڑوں کا بزنس بھی کرنے لگے اور مدینہ کے لوگ ان سے گھوڑے خریدنے لگے۔ یہاں پر عبدالرحمن بن عوف نے ایک بات نوٹ کی کہ جب بھی کوئی ان سے گھوڑا خریدنے آتا ہے، انہیں اس گھوڑے کے ساتھ ساتھ گھوڑے کے سیڈلز اور باقی چیزوں کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اب آف کورس عبدالرحمن بن عوف نے یہ بزنس بھی شروع کر دیا، اور اس کے بعد آخر عبدالرحمن رضی اللہ عنہ نے مدینہ میں کپڑوں، لیدر اور پرفیومز کا بزنس دوبارہ شروع کیا، اور یہ وہی بزنس تھے جو مکہ کے لوگوں نے عبدالرحمن بن عوف سے زبردستی چھینے تھے۔ آخر عبدالرحمن رضی اللہ عنہ کا بزنس اتنا بڑھ گیا، یہاں تک کہ عبدالرحمن بن عوف کے بڑے بڑے قافلے مدینہ سے یمن اور شام آنے جانے لگے۔ اب فائنلی مسلمانوں کا سب سے بڑا بزنس مین عبدالرحمن بن عوف یہودیوں کے سب سے بڑے بزنس مین ابو رافع کو ٹکر دینے کے لیے تیار تھے۔ اس یہودی اور عبدالرحمن رضی اللہ عنہ کے بزنس کرنے کا طریقہ بالکل ڈیفرنٹ تھا۔ یہودی آپس میں سستی چیزیں اور دوسروں کو مہنگی چیزیں بیچتے تھے، لیکن عبدالرحمن بن عوف کے قافلوں میں سب کو ایک ہی ریٹ میں چیزیں بیچی جاتی تھیں۔ یہودی بزنس مین ہمیشہ اپنا سامان بیچتے ہوئے ہمیشہ جھوٹ بولا کرتے تھے اور خراب چیز بھی مہنگی بیچتے تھے، جس کی وجہ سے لوگ ان کے قافلوں کو ٹرسٹ نہیں کرتے تھے، جبکہ عبدالرحمن بن عوف پہلے ہی کسٹمرز کو بتا دیتے تھے کہ کون سی پروڈکٹ میں کیا کیا مسئلے ہیں، جس سے لوگ عبدالرحمن بن عوف کے قافلوں کو زیادہ ٹرسٹ کرتے تھے۔ عبدالرحمن بن عوف اپنے بزنسز کے لیے کسی سے قرضے نہیں لیتے تھے، ہر بزنس اپنے پیسوں سے کیا کرتے تھے، چاہے جتنا بھی چھوٹا کیوں نہ ہو، جسے آج بوٹ سٹریپنگ بزنس کہتے ہیں۔ اور عبدالرحمن بن عوف کے قافلوں میں کسٹمرز کے ہر مسئلے کو اسی ٹائم فکس کیا جاتا تھا، جس طرح آج بھی والمارٹ اور ایمیزون جیسی کمپنیز میں ہوتا ہے۔ اور انہی اسٹریٹجیز کی وجہ سے آخر عبدالرحمن بن عوف ساری یہودیوں کو پیچھے چھوڑ کے مدینہ کے سب سے امیر آدمی بنے۔ یہ سب دیکھ کر ایک دن کسی نے عبدالرحمن بن عوف سے پوچھا کہ آخر آپ نے اتنا بڑا بزنس بنایا کیسے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے کبھی بھی ایسا کوئی بھی پتھر نہیں اٹھایا جب تک مجھے یہ امید نہ ہو کہ اس پتھر کے نیچے گولڈ ہوگا۔ یہ تو تھے عبدالرحمن بن عوف کے بزنسز، لیکن اس سب کے علاوہ بھی عبدالرحمن رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر جنگ میں بہادری سے کھڑے تھے، اور اپنے اسی بزنس کی دولت سے مسلمانوں کی اس آرمی کو سپورٹ کرتے رہتے تھے، یہاں تک کہ جنگ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے عبدالرحمن رضی اللہ عنہ پر تلوار کی 21 بار کیے گئے، اور وہ اتنے زخمی ہوئے کہ احد کی جنگ کے بعد وہ کبھی بھی صحیح طرح نہیں چل سکتے تھے۔
عبد الرحمن بن عوف آپ صلی اللہ علیہ वसल्लम के इतने ट्रस्टेड आदमी थे कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने पास बुलाया, उनके सर पर खुद अपने हाथों से काली पगड़ी बांधी और फिर उन्हें मुसलमानों की एक फ़ौज का लीडर बनाकर अरब का एक इलाका फतह करने के लिए रवाना किया और उन्होंने वो इलाका फतह कर लिया। जिसके बाद जब मुसलमान खैबर की जंग जीते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल रहमान बिन औफ को खैबर के 2 बड़े बाग गिफ्ट दिए। लेकिन खैबर के जंग के बाद अब्दुल रहमान बिन औफ की पुरानी ज़िंदगी का एक वाक़या दोबारा उनके सामने आया। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जनरल खालिद बिन वलीद को अरब का एक कबीला फतह करने के लिए भेजा। खालिद बिन वलीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से फुल स्पीड उस कबीले की तरफ रवाना हुए, लेकिन वहां पहुंचते ही उन्होंने किसी कन्फ्यूजन की वजह से वहां के कुछ लोगों को मारने का हुक्म दिया, जिसे हम पहले ही एक्सप्लेन कर चुके हैं। इन लोगों को मारने की वजह से कुछ सहाबा खालिद बिन वलीद से नाराज़ थे, क्योंकि ये वही कबीला था जिसने इससे बहुत साल पहले मक्का के एक काफिले पर हमला किया था। जब अब्दुल रहमान बिन औफ के वालिद अपने दोस्तों के साथ एक सफ़र पर जा रहे थे, अरब के एक बदमाश कबीले ने उन पर हमला करके उन्हें और उनके दोस्त को मार डाला, और उनके ये दोस्त खालिद बिन वलीद के चचा थे। जैसे ही खालिद बिन वलीद वापस मदीना पहुंचे, अब्दुल रहमान बिन औफ सीधा उनकी तरफ बढ़े और कहा कि मुझे लगता है तुमने इस कबीले के लोगों को सिर्फ इसलिए मारा है ताकि तुम अपने चचा के खून का बदला ले सको। खालिद बिन वलीद इससे कुछ ही अरसा पहले मुसलमान हुए थे, तो खालिद बिन वलीद ने अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाहु अन्हु को सख्त जवाब दिया, और इस तरह इन दोनों की बहस बढ़ती गई, और ये बहस इतनी बढ़ी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इन दोनों सहाबा के पास आए, और जब उन्होंने खालिद बिन वलीद को अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाहु अन्हु के साथ बहस करते हुए देखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद से कहा कि मेरे सहाबा को कुछ मत कहो, अगर तुम ओहद के पहाड़ जितना सोना भी अल्लाह की राह में खर्च करो तब भी तुम मेरे सहाबा के बराबर नहीं हो सकते। अब यहाँ मसला ये है कि खालिद बिन वलीद और अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाहु अन्हु दोनों सहाबा हैं, लेकिन इन दो सहाबा में फ़र्क है, क्योंकि अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाहु अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ उस वक्त दिया था जब सिर्फ थोड़े लोगों के अलावा कोई भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ा होने के लिए तैयार नहीं था, जबकि खालिद बिन वलीद तब मुसलमान बने थे जब इस्लाम काफ़ी मजबूत हो चुका था। मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़रों में अब्दुल रहमान बिन औफ की इतनी इज्जत थी कि एक दिन जंगे तबूक के मौके पर जब सुबह की नमाज का वक्त हुआ, अकबर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ नहीं थे। ये देखकर मुसलमानों ने अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाहु अन्हु को अपना इमाम बनाया और उनके पीछे नमाज शुरू कर दी। अकबर जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज लिए पहुँचे, मुसलमान पहले ही नमाज की एक रकात पढ़ चुके थे, तो इस नमाज को रोकने के बजाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अब्दुल रहमान बिन औफ के पीछे नमाज के लिए खड़े हुए। जैसे ही नमाज पूरी हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज पूरी करने खड़े हुए, तो ये देखकर सारे मुसलमान डर गए कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है। लेकिन अपनी नमाज पूरी करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे कहा कि तुम लोगों ने बिल्कुल ठीक किया है। इस तरह अब्दुल रहमान बिन औफ ऐसे अकेले इंसान थे जिनके पीछे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नमाज पढ़ी हो। और इस जंगे तबूक अब्दुल रहमान बिन औफ ने बहुत सारा सोना, बहुत सारे ऊँट और घोड़े और अपने माल का आधा हिस्सा मुसलमानों की फ़ौज के लिए डोनेट कर दिया था। इस फ़ौज के लिए अब्दुल रहमान बिन औफ से सिर्फ एक ही सहाबी ने ज़्यादा डोनेशंस दी थी, और वो थे हज़रत उस्मान। अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु की इन्हीं कामों की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दुनिया में ही जन्नत की खुशखबरी सुनाई थी। और अपनी वफ़ात से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक बीवी से कहा था कि जो भी मेरे बाद तुम्हारा मतलब उम्महातुल मोमिनीन का ख्याल रखेगा वो एक सच्चा मुसलमान होगा। और इसके कुछ ही अरसे बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सारी उम्महातुल मोमिनीन का हमेशा अब्दुल रहमान बिन औफ ही ख्याल रखा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद अब्दुल रहमान बिन औफ मुसलमानों के सारे खलीफाओं के सबसे बड़े मिनिस्टर्स में से थे, और हज़रत उमर ने अपने बाद खिलाफत के 6 बड़े सहाबा में अब्दुल रहमान बिन औफ को भी नॉमिनेट किया था, जिसे हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। इतनी बड़ी खिलाफत का मिनिस्टर होने के साथ साथ अब्दुल रहमान बिन औफ का बिजनेस भी बढ़ता जा रहा था, और कहा जाता है मदीना का एक बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ अब्दुल रहमान बिन औफ के बिजनेस से चलता था।
یہ وہی مدینہ تھا جہاں کچھ ہی سال پہلے عبد الرحمن بن عوف اپنا سب کچھ چھوڑ کر خالی ہاتھ آئے تھے، اور آج وہ اسی مدینہ سے دنیا کے سب سے امیر آدمی تھے۔ لیکن اتنا امیر آدمی ہونے کے بعد بھی انہوں نے کبھی بھی اپنے آپ کو کسی سے اوپر نہیں سمجھا، بلکہ انہوں نے اپنی ہی بہن کی شادی ایک ایسے صحابی سے کرائی جو کسی زمانے میں مکہ کے ایک غریب غلام تھے، حضرت بلال رضی اللہ عنہ۔